أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین و سامعین، آج کی شارٹس ویڈیو میں بے روزگار بھائی جو ہیں نوکری کی تلاش میں نکلتے ہیں، لیکن بیچاروں کو نوکری نہیں ملتے، تو ان سے میں یہ مؤدبانہ ادب کے ساتھ گزارش کرتا ہوں کہ یہ وظیفہ کر لیں. بڑا پاورفل وظیفہ ہے اور پریکٹیکل یہ جو ہے نا عمل آپ سے جو میں شیئر کر رہا ہوں. الحمدللہ جتنے لوگوں کو بھی میں نے یہ وظیفہ بتایا ہے تو الحمدللہ جس نے بھی کیا ہے اس کے ہاں خوشخبری، اچھی جاب کی اس کو ضرور ملی ہے. تو یہ بڑا پریکٹیکل عمل ہے. تو مزید طریقہ کار ویڈیو بتانے سے پہلے جو ہے نا آپ چھوٹی سی گزارش کرتا ہوں کہ اگر لائک نہیں کیا جلدی سے لائک کریں، اچھا سا پیارا سا کمنٹ کریں، اور اگر پہلی دفعہ میرے چینل پر آئے ہیں سبسکرائب نہیں کیا جلدی سے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو نوٹیفیکیشن اپڈیٹ آپ تک سب سے پہلے بآسانی پہنچتے رہے. تو آپ نے کرنا کچھ یوں ہے کہ عشاء کی نماز پڑھنی ہے اور اس کے بعد دو نفل پڑھنے ہیں. دو نفل جس طرح ہم نماز پڑھتے ہیں اسی طرح ایسے ہی دو نفل پڑھ لینے ہیں. اس کے بعد آپ نے 182 ٹائم یعنی کہ 182 مرتبہ آپ نے یہ اللہ عزوجل کا بہت ہی پیارا نام ہے یا لطیف یا لطیف یا لطیف. تو یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ ان دوستوں تک بھی پہنچائے جو بیچارے بے روزگار ہیں، جو ہیں نوکری کی تلاش میں نکلتے ہیں، بیچارے دھکے کھاتے ہیں لیکن ان کو کوئی جاب نہیں مل رہی، کوئی اچھی نوکری نہیں مل رہی. تو انشاءاللہ یہ جو ہے وظیفہ کریں، انشاءاللہ اللہ کے ہاں آپ کی طرف سے جو ہے نا وہ اللہ پاک کی طرف سے آپ کو خوشخبری ملے گی اس حوالے سے، انشاءاللہ بہترین جاب ملے گی. تو یہ وظیفہ جو ہے نا ضرور آزمائیں اور اس کی بے شمار برکتیں پائیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.